السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ سبھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہمارے شہر میں شیخوپورہ میں آئی ہے جی لکی ایرانی سرکس، تو دل کیا وہ دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو جو دوست میرے چینل پہ نئے آئے ہیں وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک اور شیئر کیجیے گا۔ تو آئیے میں آپ کو وزٹ کرواتا ہوں لکی ایرانی سرکس کا۔ جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں بینر لگے ہوئے ہیں سارے لکی ایرانی سرکس کے، تو وہ بالکل ساتھ ہی ہے اس ریلوے اسٹیشن کے ساتھ۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں ادھر۔ تو جی دوستو، یہ سامنے لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں لکی ایرانی سرکس کا مین گیٹ بنایا انہوں نے، تو یہ بھی دیکھیں۔ تو جی دوستو، یہ ہے لکی ایرانی سرکس۔ تو جی دوستو، یہ ہے لکی ایرانی سرکس کا مین گیٹ، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو رات کا تقریباً 6 بجے شو شروع ہوگا، تو ابھی بھی فی الوقت بند ہے۔ تو آئیے میں آپ کو گھوڑے دکھاتا ہوں، گھوڑے کھڑے ہیں ان کے۔ تو یہ دوستو چھوٹے چھوٹے گھوڑے، تو گھوڑے کی یہ دیکھیں جی لڑکا کیا کر رہا ہے گھوڑے کے ساتھ۔
Thank you.